پروگرام کو سماعت کر رہے ہیں افتخار ڈوگر صاحب کہتے ہیں کہ ایک کم عمر امام مسجد ہے جب وہ بڑا ہو جائے اور داڑھی بھی آ جائے اور پھر وہ داڑھی جو ہے کٹوا لے تو کیا اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی؟ جی اگر ایک مشت یعنی ایک مٹھی سے کم داڑھی ہو تو پھر اس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی چاہے وہ امام ہو یا امام کے علاوہ بھی کوئی شخص ہو تو کم از کم ایک جو مٹھی ہے یہ داڑھی یہ ہونا ضروری ہے نماز کے لیے ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ بعض کا سفر میں ہوں یا ویسے کوئی ایسا امام آپ کو نہیں مل رہا نماز پڑھاتے ہیں کہ وقت تو پھر جو زیادہ قرآن پاک جاننے والا ہے اس کو بھی کھڑا کر سکتے ہیں بہرحال یہ دیگر معاملات ہیں لیکن عام طور پہ جو امامت کے لیے داڑھی کا ایک مٹھی ہونا یہ شرط ہے ضروری ہے ہاں اگر عمر ہی اتنی نہیں کہ ابھی داڑھی نہیں آئی اور یا داڑھی چھوٹی ہے مکمل آئی نہیں تو پھر اس کے پیچھے نماز ہو جائے